بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية الأمير المؤمنين علي بن أبي طالب. تو جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے آج شب غدیر ہے، میں آپ لوگوں کو غدیر کے اعمال بتاؤں گی. آپ لوگ غسل لیں، نئے اور صاف ستھرے کپڑے پہنیں، اگر نئے کپڑے نہیں ہیں تو صاف ستھرے کپڑے پہنیں اور خوشبو لگائیں، اور آپ لوگوں نے دو رکعت نماز پڑھنی ہے. یہ نماز آپ لوگوں نے ظہر کی نماز سے پہلے پڑھنی ہے. پہلی رکعت میں آپ لوگوں نے سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ القدر پڑھنی ہے، اور دوسری رکعت میں آپ لوگوں نے سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے. آپ لوگ غدیر کا روزہ رکھیں، اس روزے کی بہت فضیلت ہے، 100 عمرہ اور 100 حج کا ثواب ہے، اور آپ لوگوں کے 60 سال کے گناہ معاف فرما دیے جائیں گے، اور جب سے دنیا بنی ہے اور جب یہ ختم ہوگی اتنا اس کا ثواب ہے. آپ لوگ دعائیں نذبہ پڑھیں، جتنا آپ اس دن کثرت سے درود پڑھ سکتے ہیں اتنا پڑھیں، اور آپ لوگ یہ دعا 100 ٹائمز پڑھیں. الحمدللہ الذی جعل کمال دینہ و تمام نعمتہ بولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. یہ دعا آپ لوگوں نے 100 ٹائمز پڑھنی ہے. آپ لوگ گفٹس دیں مومنین کو، اور خاص طور پر اپنی مدرس کو گفٹ دیں کہ جنہوں نے آپ کو ولایت علی کا بتایا، اور صدقات نکالیں، اور پھر آپ لوگ چھوٹے بڑوں سے عیدی لیں، اور آپ لوگ ہمیں بھی عیدی دیں. آپ لوگ ہمیں اس طرح عیدی دے سکتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور ساتھ میں ہمیں انسٹاگرام پہ بھی فالو کریں. اللہ حافظ.